آؤ نماز کی جانب آؤ، آؤ مومنو رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ کرو. اب بڑے بزرگان دین قائد ملت جنہیں ساری دنیا بیرسٹر اسد الدین اویسی کے نام سے جانتی ہے، انہی کے لیے مبارکباد ہے. اور ان کے برادر عزیز جناب محمد اکبر الدین اویسی صاحب کے لیے مبارکباد ہیں. اور اس شمس آباد کی سرزمین کے اور جو رکاوٹیں پیدا کی جا رہی ہیں ان رکاوٹوں کو دور ہوتے ہوئے اور تمام امت مسلمہ کے دل میں یہ رب تبارک و تعالیٰ بات ڈالیں اور تمام مومنین للہیت کے ساتھ خلوص دل کے ساتھ اس مسجد میں بھرپور تعاون کرتے ہوئے جلد سے جلد اس مسجد کے میناروں کو اور بلندی تک لے کر جائیں. رب تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ایسی تمام مساجدوں کی حفاظت فرمائیں، خانقاہوں کی حفاظت فرمائیں. رب تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ جناب بیرسٹر اسد الدین صاحب کی عمر میں درازی. الارض وما بینہما فی ستت ایام ثم استوى على العرش متفردا بالبقاء والدوام. لا اله الا الله وحده له الملك القدوس السلام. احمده حمدا كثيرا على الدوام، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له شهاده ادخرها ليوم القيامه. على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الدين، وقنا عذاب الكرسي. اللهم ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا آمنا. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك